अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक एवरीवन। माशाल्लाह देखिए नाज़रीन, ये सेकंड सेगमेंट पे फर्स्ट सेगमेंट के अंदर काफ़ी बातचीत हुई है। जैसे मैंने कहा, याद रखें आप, ये पूरा वीक हम कायदे पे फोकस करेंगे। कायदे के अंदर जो अस्मा और हुरूफ है, यानी हुरूफ के अरबी नाम को पुकारना है हमें। इनको वैसे तो ये माशाल्लाह याद है, लेकिन इनमें और इसको पॉलिश हमें जो है पॉलिश करके इसको फाइन करना है। पॉलिश करके अलिफ बा ता सा जीम हा खा, इसको बिल्कुल तलफ़्फ़ुज़ सही हो, प्रोनाउंसिएशन के अंदर कोई जो है गड़बड़ ना हो। तो इसके लिए हम दोबारा कर रहे हैं मखारिज के साथ, यानी हरफों की आवाज़ जहाँ से निकालते हैं इनको मखरज या मखारिज कहते हैं। मखरज वाहिद का सीगा है और मखारिज जमा का सीगा है। तो ये आप याद है, मखारिज हरूफ और मखरज बा का मखरज कहते हैं। बा का मखरज क्योंकि मखरज एक हर्फ के लिए, मखारिज सब हरूफ के लिए जमा है। हरूफ के मखारिज ऐसे, राइट। और साथ साथ जो है इनमें मुफरदात भी कहते हैं। अस्मा उल हुरूफ यानी हुरूफ के अरबी नाम के साथ साथ मुफरदात भी कहते हैं, इसलिए कि सिंगल लेटर्स, सिंगल अलग अलग हरूफ हैं। अलिफ अलग, बा अलग, क्योंकि ये बिग लेटर्स बड़े हरूफ हैं, इनको कहते हैं, यानी कैपिटल लेटर्स, अपर केस लेटर्स इन्हें कहते हैं, ताकि इन चीज़ों से भी हम अपने आप को वाकिफ़ कर लें। जब बच्चों को हम सुपरवाइज़ करेंगे या जब वो अभी तो मस्जिदों में नहीं जा रहे हैं, तो घर के अंदर जब आप एज पेरेंट्स उनको पढ़ाते हैं या सुपरविज़न करते हैं या देखते हैं उनको याद है अरबी या नहीं, अगर आपको याद है तब आप उनको पढ़ा सकते हैं, लेकिन अगर आपको ही याद नहीं है तो उनको आप क्या पढ़ाएंगे। तो इसीलिए हर पेरेंट्स को, जितने भी हमारे पेरेंट्स हैं, आप सब के लिए तजवीद का जानना, अरबी कुरान सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ तिलावत करना, यह बहुत ज़रूरी है। इसके अंदर मेहनत करें। इकरा व दिकरा को आप टाइम दें, टाइम निकालें। बल्कि अगर आप घर पे हैं 11 से 12:30 के दरमियान, अगर घर 3 सेगमेंट्स हैं, एक ही सेगमेंट आप देखें। अगर कम अज़ कम ये इसका हक है, इकरा व दिकरा कुरान का हक है कि आप एक सेगमेंट 20 मिनट्स 20 मिनट बस आप सुबह को निकालें। अगर फुल शो, अगर पूरी शो आप देख नहीं सकते तो कम से कम एक सेगमेंट तो देख लें, ताकि कुछ आपको याद हो, और ये बिगिनिंग है, ये बिल्कुल बिगिनिंग ऑफ द ईयर। आज जो है 5 जनवरी, कल ही से, गुज़िश्ता कल से मैंने सिलेबस स्टार्ट हुई है। एंड आई वांट टू प्रोग्रेस, मैं तरक्की करना चाहता हूँ आपके साथ। इसीलिए यह पूरा वीक के अंदर मैंने क्या कहा आपसे, मैंने ये जो फुल वीक के अंदर मैंने आपसे ये कहा कि हम बस कायदा ही इस पर स्टडी करेंगे, ठीक है ना। इस फुल वीक के अंदर हम कायदा ही स्टडी करेंगे और इसमें जितने रूल्स हैं वो दोबारा हमारे सामने मुस्तहज़र हो जाएं। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा, आप भी जो हमारे रेगुलर्स हैं और जो नॉन रेगुलर्स हैं, जो यानी कॉल से गायब हैं, उनको जो इत्तला करें, उनसे कहें, और उनसे मैं खुद मुखातब हूँ। हमारे वो कॉलर्स से जो गायब हैं, जो वैसे माशाल्लाह ज़रूर देखते होंगे, सुनते होंगे, उससे मैं शक नहीं करता, लेकिन जो कॉल से गायब हैं उनसे मैं कहूँगा आप यानी एक कॉल करके, अगर आप इसमें शामिल पढ़ना नहीं चाहते, कम से कम कॉल करके ये बता दीजिए हमें इत्तला कर दे, माशाल्लाह हम यहाँ से हैं और हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं, ताकि हमें कुछ इत्मीनान हो जाए। नेक्स्ट कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी मिसेस फरदाउस। यस बाबा। हाउ आर यू? Alhamdulillah. How Very are you? good. I'm good, Miss Firdaus. Now let's start with your. Shall we start with the sifat? Yes, yes, Baba. Okay, let's do this. Number 1 is hams and its opposite is jahar. Hams opposite is jahar. Yes. Second one is shidda and opposite is rikwa. Uh-huh. Between shidda and rikwa is tawassut. Yes. And number 3 is tiala, opposite istifal. Uh-huh. And number 4 is baq, opposite infita. Uh-huh.
Number 5 is lak, and opposite is mat. Okay. It's Brilliant. called sifate mutazadda. Mutazadda. Mutazadda means opposites. Opposite, yeah. Opposite one another. Okay, what about makharij? Makharij, yes, I remember. Now we're gonna, you know these sifat, Yeah, I will go into the definitions yes. and the letters afterwards. Today, just the name. We just want to refresh. Okay, Baba. Okay, right. Okay, makharij. Makharij is alif is empty space of the mouth and the throat. And when is hamza sign on it, it will be bottom of the throat, akshay halak. Okay. And ba is wet part of both lip meet strongly. Okay. Top of the tongue touches the gum line. Tip of the tongue, yeah? Yes. Okay. Tip of the tongue touches the gum line with sanayavaliya. Okay. Tasa is tip of the tongue touches the edge of sanayavaliya. Ha is middle of the tongue. Jim. Middle of the tongue. Jim, middle of the tongue touches the middle palate. Okay. Ha is middle of the throat, waqti halak. And kha is top of the throat, adnaya halak. And it's full mouth letter. Yeah. Of istiala, tha. The tip of the tongue touches the gum line with sanayavaliya. Uh-huh. Zal is tip of the tongue touches the edge of sanayavaliya. Ra is tip and bottom of the tongue pushes the gum with sanayavaliya and rubai. Uh-huh. And Sa is tip of the tongue touches and pushes the plates of lower sipate sanayavaliya or sanya sufla. Uh-huh. And the Sin is, I guess, the same. Same is the. Huh? Sin is same as the. Yes, za and sin. Okay, let's stop there, Mr. Firdaus. Okay, Baba. That was, mashallah, very good. Not bad at all. All of them I remember some, but I written down my notebook. Okay, that's brilliant. We will be going over this, and of course, I'm after new callers, Yes, new names, inshallah, so other people can also join in. Yes. Okay, Okay, Baba. thank you. Viewers, देखिए, this is the moment for the new people, जो नए लोग हैं, वो सामने आकर आप कॉल्स कर. देखिए, मैं बातें ज़्यादा कर रहा हूँ, and I'm teaching, मैं iPad इस्तेमाल ज़्यादा कर रहा हूँ, और मैंने पिछले साल आपको यही कहा था कि यही होगा. ओके, कॉल्स ज़रूर मैं लूँगा, इसे नहीं कि मैं कॉल्स से बिल्कुल इग्नोर करूँगा, कॉल्स को एराज़ करूँगा, कॉल से बिल्कुल नहीं, कॉल्स मैं लूँगा. लेकिन इस दौरान ये वीक के अंदर, फिर नेक्स्ट वीक इन द मंथ, ये जो महीना है जनवरी, ख़ास तौर पर ये जो हफ्ता है, इस वीक के अंदर, इस हफ्ते में कितने नए नए लोग आगे आ सकते हैं, आगे आके पढ़ सकते हैं, पढ़कर मतलब कि मखारिज हमसे सीख सकते हैं, सिफ़ात हमसे ले सकते हैं, पुर आवाज़ हमसे समझ सकते हैं. जो रूल्स अस्माउल हुरूफ से, मुफरदात से मुतअल्लिक़ हैं, वो यहाँ से लेके जाएं, क्योंकि ये इब्तिदा हैं, ये बिल्कुल यानी फाउंडेशन है, बुनियाद है. इसको हम में से हर एक को कंक्रीट, इसको जो है पक्का करें, इसमें कोई कमी ना रहे और इसमें कोई कमज़ोरी ना हो, ये अच्छी तरह आप पहचान लें. और एक्सरसाइज बुक्स को ख़रीदें. अगर आपके पास कागज़ात घर पे नहीं है, कलम लेके इनको लिख लें, क्योंकि मैं आपके लिए लिख रहा हूँ. आई एम राइटिंग फॉर यू. मैं चाहता हूँ आप इनको इंशाल्लाह लिख डालें. ओके, सो दिस इज़ वेरी वेरी इम्पोर्टेंट कि आप ये काम इंशाल्लाह करें. देखिए, मैं आपको पढ़ के इंशाल्लाह कुछ बता देते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, यहाँ पर जो लिखा है, जो हमारे अभी आपको बताते हैं, यानी जिन मौक़ों से हरूफ अदा होते हैं उनको मखारिज कहते हैं. और मखारिज 17 हैं, ये आप लिख लें. मखारिज कितने हैं? 17. ठीक है, मखारिज 17 हैं. और अभी इनको
ایک ایک کر کے آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں. مخرج نمبر 1 میں آپ کو پڑھ کے سنا تو دوں. یعنی جوف دہن. جوف دہن کسے کہتے ہیں؟ منہ کے اندر کا خلا. منہ کے اندر کا جو خالی حصہ ہے اس کو جوف دہن کہتے ہیں. یہ حروف منہ کے اندر کا خلا، اس سے چند حروف نکلتے ہیں. وہ حروف کیا ہیں؟ وہ لیٹرز کیا ہیں؟ میں نے پہلے کہا واو یعنی واو مدہ. واو مدہ، واو مدہ کو کیسے پہچانے؟ تعارف کیا ہے واو مدہ کا تعارف؟ واو مدہ کیسے پہچانتے ہیں؟ واو ساکن اور اس سے پہلے پیش ہو. جیسے ابھی میں یہاں پہ لکھ لوں آپ کے لیے المغضوب. ٹھیک ہے، یہ سفید میں المغضوبی. تو یہاں پہ آپ دیکھ لیں، ابھی گرین لے لوں، یہ جو واو ہے نا، یہ اس کا مخرج ہے جوف دہن، منہ کے اندر کا خالی حصہ، کیونکہ یہ واو مدہ ہے. واو مدہ کیوں ہے؟ واو ساکن سے پہلے دیکھیے یہاں پر دمہ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ یاد رکھیں. یا جب کہ ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر ہو. ابھی نیکسٹ پہ چلتے ہیں. ابھی یہ لکھتے ہیں نستعین. تو اس کے لیے نستعین. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ آپ دیکھ لیں ناظرین، یہ جو یا ہے نا، اس کو یا مدہ کہتے ہیں کیونکہ یا کے اوپر سکون ہے، اس سے پہلے کسرہ ہے، اس کو یا مدہ کہتے ہیں. یا مدہ کا مخرج بھی کہاں سے ہے؟ جوف دہن، یعنی منہ کے اندر کا خلا. ٹھیک ہے، اب نیکسٹ والے پہ چلتے ہیں. صراط. میں یہاں پہ صراط آپ کے لیے لکھ دوں. صراطا. تو یہاں پہ آپ دیکھ لیں ویورز، یہ جو الف مدہ ہے نا، الف سے پہلے فتح، اس کو الف مدہ کہتے ہیں. اس کا بھی مخرج کہاں سے؟ منہ کے اندر کا خلا. منہ کے اندر جو خالی حصہ ہے وہاں سے. ایمٹی کہتے ہیں نا، ایمٹی اسپیس ان دا ماؤتھ اینڈ تھروٹ، وہاں سے یہ تینوں حروف، ان کو کہتے ہیں حروف مدہ. تو واو جب کہ ساکن ہو اور اس سے پہلے حرف پر پیش ہو. لیٹس گو بیک ٹو that one. اس پہ دوبارہ چلتے ہیں. یہ دیکھیے یہاں پہ اسکرین پہ ہے. لیٹس ہیو اے بیک آن. واو جب کہ ساکن ہو اور اس سے پہلے حرف پر پیش ہو، جیسے المغضوبی، جیسے آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں. یا جب کہ ساکن ہو، اس کو لاتے ہیں. یا جب کہ ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر ہو، جیسے نستعین، جیسے آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں. الف جب کہ ساکن بے جٹکے ہو اور اس سے پہلے زبر ہو، جیسے صراط، جیسے یہاں پہ دیکھ رہے ہیں صراط. اور ساکن بے جٹکے اس لیے کہا کہ زبر زیر پیش والا اور اسی طرح ساکن جٹکے والا حمزہ ہوتا ہے. جیسے میں نے آپ سے کہا، اس کو بھی میں لکھ کے آپ کو بتا دیتا ہوں. جیسے الف کے اوپر اگر زبر ہو یا زیر ہو یا پیش ہو، یا نہ، ایسے میں لکھ لیتا ہوں آپ کے، سو اٹس بیٹر ٹو انڈرسٹینڈ. 1 سیکنڈ. الف پہ اوپر اگر الف پہ فتح ہو یا کسرہ ہو یا دمہ ہو یا سکون ہو، ان کو کہتے الف جٹکا. یعنی اور ساکن بے جٹکے اس لیے کہا کہ زبر زیر پیش والا اور اسی طرح ساکن جٹکے والا حمزہ ہوتا ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ حمزہ. سو دس از کالڈ حمزہ. اس کو پھر حمزہ کہتے، الف نہیں کہیں گے.
اگرچہ عام لوگ اس کو بھی الف کہہ دیتے ہیں، الف نہیں ہے، یاد رکھیں الف کے اوپر جب فتح کسرت ضمہ سکون ہو یہ پھر حمزہ بن جاتا ہے، یہ الف اس کو نہیں کہتے، الف اکیلا الف، اسی لیے بے جھٹکے، ان کو جو ہے سکون ہونا ان کو جھٹکے کے ساتھ پھر پڑھتے ہیں۔ الحمدو کے شروع میں جو الف ہے یا باسن کے بیچ میں جو الف ہے یہ واقعی میں حمزہ ہے، اور اس تمام کتاب میں ایسے دونوں الفوں کو حمزہ ہی کہا جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو الحمد جب پڑھتے ہیں، الحمد آپ کے سامنے میں الحمد لکھ لوں، الحمد، ٹھیک ہے؟ الحمد، یہ جو الف ہے نا اس کو حمزہ کہتے ہیں، کیونکہ میں نے آپ سے کہا تھا الف کے اوپر اگر فتح ہو اس کو حمزہ کہیں گے۔ یا اگر میں لکھ لوں یہاں پر باسن، باسن کے بیچ میں یہ جو ہے اس کو بھی حمزہ کہتے ہیں، باسن، تو یہ انشاءاللہ آپ یاد رکھیں۔ اوکے، لیٹس گو ٹو دی نیکسٹ کالر، اس کو اس مخرج پہ دوبارہ انشاءاللہ میں آؤں گا۔ نیکسٹ کالر، السلام علیکم۔ السلام علیکم، جی لائن پہ کون ہے؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی مسز ملک، خیریت سے؟ جی آپ کی دعا، آپ ٹھیک ہیں بیٹا جی؟ بالکل۔ جی تو آپ جو ہے نا پلیز ہمیں صفات یاد ہے آپ کو؟ یاد نہیں ہے؟ نہیں بیٹا جی، پتہ نہیں، بھول جاتی ہو۔ ٹھیک ہے، آپ لکھ کے رکھیں نا، جی جی ابھی سے جو ہے نا یہ ویک لکھنے کے لیے ہے، جی سب کو لکھنا ہے، میں خود لکھ رہا ہوں آپ کو بتانے کے لیے، آپ اسکرین سے جی، بہت نقل اچھا کریں۔ آئیڈیا ہے، جی بہت اچھا آئیڈیا ہے آپ کا لکھ کے بتانے کا، جن کو نہیں بھی لکھنا آتا نا وہ دیکھ کے لکھ لیں ہاں، گے۔ وہ دیکھ کر لکھ لیں، اور ویسے پہلے بھی لکھتے تھے، پھر شروع میں لکھتے پھر چھوڑ دیتے، پھر لکھتے پھر چھوڑتے، لیکن اس دفعہ میں نے سوچا کہ باقاعدہ پورا سال میں لکھ کے لوگوں کو بتاؤں گا تاکہ لوگ کاپی تو کر لیں، اور نئے نئے لوگ انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر آمین، دے، جزاک اللہ، اسٹوڈنٹوں کو بھی اللہ تعالیٰ ہمت توفیق دے، سمجھ دے کہ اس کو فائدہ اٹھا سکے۔ انشاءاللہ جی۔ تو مخارج یاد ہیں؟ مخارج یاد ہیں، دیکھتے ہیں۔ چلو مخارج سے شروع کریں، جی کہاں سے؟ کل کہاں تک سنایا تھا آپ نے؟ میں نے تو فل کل سنایا تھا نا الفابیٹ۔ اچھا، لیکن مخارج نہیں؟ نہیں چلو مخارج سے شروع کریں پلیز۔ چلو ٹھیک ہے، اسکرین پہ لیں گے شروع سے، الف سے؟ ہاں نہ الف سے، بس آپ زبانی سٹارٹ کریں نا۔ جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شیطا، شیطان، اعوذ باللہ من الشی، یا لین ہے، یا ساکن سے پہلے فاتح، شیطا، شیطانی ہے، شیطا۔ جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف با تا، نہیں، مخرج، مخرج۔ مخرج، الف منہ کا خالی حصے سے ادا ہوتا ہے، با دونوں ہونٹوں کے گیلے حصے کو سختی سے ملانے سے ادا ہوتا ہے، تا زبان کے نوک، ثنایا اولیا اور ثنایا سفلا کی اندرون حصے سے، نہیں، اتا، تا، اب تا کہی ہے، اتا، اتا یا تا، صرف تا، تا، زبان کی نوک، ثنایا اولیا کی جر، جڑ، جی اتا، آپ جب زبان کے نوک اب محسوس کر سکتی ہے نا، جی اس کو آپ فیل کر سکتی ہیں۔ جی یہ دیکھیے یہاں پر دو جگہوں میں مختلف طریقے، یہ آپ کو میں جی بتا بھی دوں، جی آپ کو میں بتا بھی دیتا ہوں، یہاں پر ایگزیکٹلی کیسے ہیں، اگر مجھے، اچھا آپ بات تا کے بعد کیا ہے؟ سا، تا کے بعد سا، سا کا کیا ہے؟ سا کا ہے زبان کی نوک، ثنایا اولیا اور ثنایا سفلا کے ثنایا سفلا نہیں ہے، سے ادا ہوتا ہے، ثنایا سفلا نہیں ہے، نہیں ہے، صرف ثنایا اولیا، ثنایا اولیا کے کنارے کے ساتھ۔ یہ دیکھیے نا، تا، تا جو ہے نا زبان کی نوک، جیسے آپ نے کہا یہ تا کی بات کرو، الف با تا، اور تا کی کہہ رہے ہیں، ثنایا اولیا کی جر، جی
اور आपने उसके बाद सा जिस पे 3 नुक्ते हैं, जी जुबान की नोक और सनाया उलिया का सिरा यानी किनारे के साथ, और किनारे के इसमें साथ, सनाया जी। सुफला का दखल बिल्कुल नहीं है। अच्छा हाँ जी, सनाया सुफले तो हाँ, नीचे वो के बाद में 2 होता है तो दांत, ऐसा लगता है, जी अच्छा नीचे के 2 दांत को सनाया सुफला कहते हैं, जी ठीक है ना। जी जी। जीम गले का दरमियानी हिस्सा, हाँ गले का दरमियानी, अच्छा, जीम का क्या कहा था? वस्त तालु वस्त हल्क, पहले गलत कहा। वस्त तालू और वस्त हलक, ये कैसे जी, होगा? वस्त तालू वस्त हलक कैसे? जी जीम गले के दरमियान, जी नहीं होता ना। जीम वस्त तालू वस्त हलक आपने कहा, नहीं आपने कहा वस्त तालू या और फिर वस्त हलक, ये जी। कैसे मुमकिन हो सकता है? सही कह रहे हैं आप, नहीं वस्त जीम वस्त तालु, हाँ, तो वस्त जुबान को, जबान को, हाँ जी, उसके जबान के मुकाबिल वस्त- ऊपर जबान का के तालु दरमियानी है। हिस्सा वस्त तालु से लगाने से, उसके हाँ, वस्त तालु यानी उसके मुकाबिल ऊपर का, दरमियानी हिस्सा, हाँ तो यानी देखिए मखरज वस्त लिसान, इससे जीम शीन या जी ऊपर जब मुकाबिल वस्त तालु के साथ लगाएंगे जी तो जीम उससे अदा आवाज निकलती है। जज़ाकल्लाह जी, या स्टॉप करते, टाइम भी खत्म है। फिर इंशाल्लाह कल जी दो में याद। आप भी। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। नेक्स्ट कॉल, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। जी जारा जी, क्या हाल है? ठीक है आप? अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ तक पहुँचे हम? जी क्या पढ़ूं? मखरज सुनाया था आपने इसने, ना लास्ट टाइम मैंने सिर्फ अरूफ पढ़े थे। हरूफ ना कल, जी गुज़िश्ता कल। चलो ठीक है, हरूफ को दोबारा आपसे मैं सुनना चाहता हूँ। जी। अलिफ बा ता सा जीम आ हा दाल जाल रा जा सीन शीन सौद दाद ता जा आइन गाइन फा काफ काफ लाम मीम नून वाव हा हमजा या। फिर से अलिफ बा ता सा जीम आ अच्छा, ये देखिए हा नहीं है, आ जीम के बाद हा, वस्त हलक। जी हा का मखरज क्या है? वस्त हलक, यानी हलक का दरमियान वाला हिस्सा। जी जीम के बाद हा है ना, हा, हाँ ये वस्त हलक, जी वस्त हलक। तो जी। आप उंगली को वस्त हलक, हलक के दरमियान में रखें जी और आपको बोलना है हा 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 हा। हा हाँ, इसको जो है ना हा भी ना करे क्योंकि फुर आवाज नहीं है। जी उंगली वस्त में रखे, दरमियान में रखे और हाँ। बोले हा। हा अब महसूस करें वहां से आवाज आ रही है, हा। जी हा नहीं, हा ये फुर आवाज है। जी हा, हा हाँ मुंह को हाँ। खोल के, जी। हा खुल के, हा हा। हा हाँ, मुंह को जो ओपन करके ना, हा हा हा, ताकि आप महसूस करें कि वाकई जी। हलक का जो दरमियान है जी। वहां से हा निकल रही है। जी हा हा हा, ठीक, इसमें हा इस तरह नहीं है, जी हा। हा हाँ, क्योंकि आवाज इस्तेफाल की सिफत है, आवाज को नीचे रखें। जी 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 हा हा नहीं, आपने फिर कहा हा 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 हा। हा ये देखिए ना, एक है हा जो मैं कह रहा हूं जी। और आप कह रहे हा, हा गलत है। वरना फिर आप कहेंगे अल्हम्दु, अल्हम्दु कहते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी अल्हम्दु तो नहीं कहते हैं। जी हाँ, तो फिर हा हलक का दरमियान वाला, हिस्सा। हाँ जी, उसके बाद इसके बाद हा हा, ये ऊपर को जाएं आवाज, क्योंकि हा। इस्तिअला की सिफत है। जी फिर आगे दाल नहीं, दाल, दाल दाल, दाल इस्तिफाल, आवाज को नीचे रखे, दाल जाल दाल। जाल उसके बाद रा जा सीन शीन सौद दाद ता जा आइन गाइन फा काफ काफ लाम मीम नून वाव हा हमजा या। ठीक है, मखरज कहाँ तक याद है? अलिफ से स्टार्ट करें आप।
الف منہ کے خالی حصے سے ادا ہوتا ہے ہاں اور با دانوں اونٹوں کو قطار حصے کو ملانے سے ادا ہوتا ہے سختی کے ساتھ، سختی کے دونوں ہونٹوں کو تر سختی حصے کو اندرونی حصے کو سختی کے ساتھ ملانے سے ادا ہوتا ہے. اور تا تو دیکھیں تو نہیں ہے تا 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 تو تا جو ہے نا نیچے رکھے، استفال کی صفت، استعلا نہیں ہے. تا تا زبان کی نوک اوپر کے دانتوں کی جڑ کے ساتھ لگنے سے. کیا پھر سے؟ زبان کی نوک اوپر کے دانتوں کی جڑ کے ساتھ ہاں تو ثنایا علیہ، اوپر کے دانت جو ہے دونوں ثنایا علیہ ثنایا دو علیہ اوپر جی جڑ کے ساتھ نا، سامنے جو دو دانت ہیں ثنایا علیہ کی جڑ اتا. ہاں جی. سا زبان کی نوک اوپر کے دانتوں کے اندرونی نہیں، ثنایا علیہ کا کیا ہے؟ ان کی جڑ کے ساتھ لگنے. نہیں، جڑ کے ساتھ تو نہیں ہے، گم کے ساتھ، جڑ کے ساتھ بالکل نہیں ہے. زبان کا سرا، زبان کی نوک ثنایا علیہ کا کے اندرونی کنارہ کنارے سے سرا، ادھر سرے سے 3 نقطہ سا زبان کی نوک کو ثنایا علیہ کا سرا کنارہ کنارے سے. ٹھیک ہے، کنارے سے یہ یاد رکھیں. جی جی جی. آگے جیم وسط زبان وسط تعلق. ہاں جی، جزاک اللہ. یہاں تک ختم، ہاں سے آگے. اوکے جی جزاک اللہ. نیکسٹ پلیز کون ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. مسز خان. بلا سن حضور. الحمدللہ مسز خان. جی. اسماء الحروف الف با تا ثا ان اسماء الحروف نام لو اسماء الحروف یعنی یا مفردات. دوئی نام مفردات یعنی سنگل لیٹرز، الگ الگ لیٹرز، سیپریٹ لیٹرز، کیپٹل لیٹرز. اور اسماء الحروف یعنی حروف عربی نام. شنیبہ الف. جی جی شروع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رحمان الرحیم نہ رحمان الرحیم. بسم اللہ الرحمن رح نہ رح رح. بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. رحیم. رحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں جی. الف با تا سا جیم ہا خا دال زال زا سین. نہیں، را فور زا. را زا سین شین صاد داد. صاد نہ صاد داد. صاد داد تا تو نہ واور آواز نہ تا تا زا عین غین فا قاف کاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا. ہاں تو صاد داد تا ذا واور آواز لیٹرز ہے، واور آواز نہ ہے، خالی الفر آواز. صاد الف دال. لیٹس شو دی آئی پیڈ اسکرین. صاد الف دال صاد داد تا ذا. صاد الف دال اسپیلنگ ہوئی لو. صاد داد الف دال. لیٹس شو دی آئی پیڈ پلیز. داد الف دال ہوئی لو. داد تا الف ذا الف ذا. Okay, Saad, Dad, Ta, Dha. Once it comes on the screen, inshallah, Mrs. Khan, you can see. Dakhta farba, inshallah. Screen hai awar for it. Can we have the iPad? Haan, the Saad, Alif, Dal. Saad. Saad, Dad, Alif, Dal. Dad. Ta, Alif, Hamza. Ta. Ta, Dha, Alif, Hamza. Za. Haan. تو A style یاد کرو. اوکے انشاءاللہ. تھینک یو. اوکے السلام علیکم. وعلیکم السلام. نیکسٹ کالر کون ہے؟ السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. السلام. جی بلکیس جی. بلان استاد. الحمدللہ.
سبق জি مخرج نے জি আলিফ বা হইলাই উস্তাদ খানে হালকে না হইতে পারছি না اچھا اچھا اوکے اسماء الحروف یعنی জি আসমাউল حروفের আরবি নাম اسماء এটা নাম হইলো اسماء الحروف নাই মুফরাদাত মুফরাদাত اوكي الف شروع بسم الله الرحمن الرحيم ألف با تا سا جيم ها خا دال زال را زا سين شين ساد داد تا زا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ها حمزة يا اچھا صفات یاد ہے بلقیس جی جی استاد جی صفات سنیں با پھر جی হামস এর অপোজিট হইল জাহের শিদ্দাত اچھا হামস জাহের جہر জি جہر নাই جہر জাহার হামস আর جہر জাহার আর শিদ্দাত তো হামস جہر জি এই এটার দুই opposite সিফাত আরেকটা, অপোজিট না জি হামস জাহারের অপোজিট জি আর জাহার হামসের অপোজিট ওকে জি শিদ্দাত রিখওয়া শিদ্দাত অপোজিট রিখওয়া আর মাঝখানে কি তাওয়াসুত আচ্ছা মিডলে তাওয়াসুত তাওয়াসুত জি জি বাদেলে ইস্তেআলা হ্যাঁ আর ইস্তেআলা আর অপোজিট হইল গিয়া ইস্তেতালাত না না ইস্তেফাল ইস্তেফাল ইস্তেআলার অপোজিট হইল ইস্তেফাল ওকে আর ইতবাকের অপোজিট হইল ইনফিতাহ আর ইসলাকের অপোজিট হইল ইসমাত اوکے ویری گڈ جزاک اللہ بلقیس جی دعا کر بستہ السلام علیکم السلام ورحمۃ اللہ وقفے کے بعد ناظرین انشاءاللہ پھر ہم لاسٹ سیگمنٹ کے اندر آپ سے اور مزید اسماء الحروف مفردات مخارج مخرج سب سنیں گے ساتھ رہیے السلام علیکم